بلوچستان میں امن دشمنوں کا ایک اور وار، کوئٹہ میں نامعلوم افراد کی فائرنگ، گولیوں کی زد میں آ کر پولیس اہلکار جان کی بازی ہار گیا۔ فائرنگ کا واقعہ کوئٹہ کے علاقے نواکلی کے قریب پیش آیا۔ پولیس کے مطابق نامعلوم افراد فائرنگ کر کے فرار ہو گئے۔ گولیوں کی تڑتڑاہٹ سے علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ پولیس کے مطابق مقتول محمد موسیٰ بروری تھانے میں محرر تعینات تھا اور رات کو ڈیوٹی کے بعد گھر جا رہا تھا۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں نے جائے وقوع سے شواہد اکٹھے کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔